انٹرسٹیٹ 70 کے کئی حصے تھے جنہیں بدھ کی صبح کولوراڈو کے کچھ حصوں میں موسم سرما کے طوفان کی برف باری کے بعد بند کر دیا گیا تھا۔ ڈینور کے مغرب میں لیک ووڈ پہاڑوں اور مشرقی میدانوں میں وقفے وقفے سے بندشیں تھیں۔ ایسٹ باؤنڈ I-70 کو واٹکنز سے 3 میل مغرب میں E-470 کے درمیان اور لیمن سے 3 میل مغرب میں میل میکر 292 سے میل میکر 358 کے درمیان بند کر دیا گیا تھا۔ ڈرائیوروں پر زور دیا جاتا ہے کہ وہ متبادل راستہ اختیار کریں۔ I-70 کی دونوں سمتیں امریکی 40 میل کے 438 ایگزٹ اور لیمن مغرب میں درمیان بند تھیں، جو برلنگٹن میں روز ایونیو ہے۔ میل میکر 368 سے میل میکر 437 تک حفاظتی خدشات کے پیش نظر سڑک بند ہے۔ ڈرائیوروں سے گزارش ہے کہ وہ متبادل راستہ اختیار کریں۔ بدھ کی صبح گولڈن سے 1 میل مغرب میں ایگزٹ C-470 260 اور ایگزٹ 259 مورسن روڈ کے درمیان گولڈن میں مغرب کی طرف جانے والے I-70 کے حالات کی وجہ سے ٹریفک روک دی گئی، لیکن اسے صبح 11 بجے تک دوبارہ ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ آپ کو اس ویڈیو میں انٹرسٹیٹ 70 کولوراڈو ہیوی سنو اسٹارم کی تازہ ترین مناظر آپ کو اس ویڈیو میں دکھا رہے ہیں۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال کریں، دی گئی ہدایت پر عمل درآمد ضرور کریں تاکہ آپ محفوظ سفر کریں۔ تھینک یو، واچ دا ویڈیو۔